कुल सदा जय को जहां का वारस और मालक जिसने कब्जा कुदरती हर जानदार शहर हुआ है जय रात और दिन की चुपड़ना और दिन रात की पैदा करना असा नाल लाज करने जा रहे हैं क्योंकि असा की रात ने आज भी तो यह टाइम मिलना पाया असा चंद्रा पैंडा भी अगर पैसना लाल में दसा चाहना पाए सैयद इरफान हुसैन शाह साहब जड़े लंडन तो गदरिया फोन उन्होंने आखा मैं कुरान तो सन फौज सुनना चाहे और फोन पर फोन अटेंड करने पे स्कूल नहीं जिंदगी से दसो इसकी वापसी मास्टर वर्ग की ज्यादा या ये वापस आए इशो में बड़ा ख्याल वो पट्टियां पढ़ाने या लो बे बे इस तरह फकीर नहीं मदद नहीं चाहो वो अपनी बोली पढ़ना फकीर नहीं अपनी बोली है अल्लाह की तारीफ कर लेंगे उस हस्ती की जान ले पहचान ले तो की अपनी पहचान नहीं तारीफ हो नहीं करना के जब तक अपनी पहचान ना हो सिया तो उसकी पहचान नहीं हो फिर क्या कर ओ मेरे बेलिया बा अल्लाह से तीन की पाँच पट्टी बा अल्लाह से तीन की पाँच पट्टी वो जिंदा مالک و خالق ہے بہت درود و سلام ذات و تعالیٰ جس کی خاطر کائنات تکلیف ہے جس طرح رائے پر فرمایا کہ فقیر کی پٹی جیڑی ہے وہ وقتی ہونی ہے ایک عام دنیا دار کی پٹی ہو رہا ہے بقول میاں صاحب آپ سے کھڑی کہ دانش مندو سنو تمامی آت فقیر کرنڈا جے کوئی آپ کو چنگا ہوگی ہر روپا لاتا کہنڈا شرط یہ ہے کہ جے کوئی آپ کو چنگا ہوگی ہر روپا لاتا کہنڈا میں آپ کی
کہ میرا معیار کی ہے مہربانی اور میری سرکار سید گلزار حسین شاہ صاحب نشیر اور ایک بزرگ شاعر سلیم صاحب ہوئے انہوں نے آرزو میں اکی میرے بھی کخ پلے میں اکی میرے بھی کخ پلے کرم بغیر تو کوئی گل نہیں بنی اس میں فضل و کرم ہر آنے سامنے ہر رہنا کا تار نظام چلنا انسان کچھ بھی نہیں لیکن انسان بہت کچھ بھی آگیا اس واسطہ بہت کچھ جا کہ اس کی خان آزار کیا چون تو بڑھ کر بنایا گیا افضل ترین بنایا گیا اگر یہ منصب آپ نہ سمجھا یہ کچھ بھی نہیں اگر اپنے منصب کی صحیح سمجھا اپنی سیٹ کی صحیح سمجھا یہ خان آزار کیا چون تو افضل آگیا یہ کوئی معمولی خیال نہیں اس طرح اللہ باپ فرمایا تو اے انسانہ یہ جتنی بھی مخلوق بنائی سارے کو افضل ترین تو ہے لیکن اگر منصب نہ سمجھے تو تم بھرکا کے بھی نہیں بندہ ہے جانا آخر میرے بارکا بڑی پیاری گا ابتدا میری بھول رہا رہتی میں تو نے غلطی رہی گی بھول رہی گی لیکن اس نے بھی تیری نے راہ شامل کی ابتدا میری وہ پھول آ رہی تھی آسم خلل میرے سے Yeah.
دل سے جاواں کرنا گڑ گڑا کے رونا اے مالکا مارا پرم رکھا ماڑیاں عشت رکھا تیرے ہاتھ سوچو فکر دیتے ہم اعتراض دیتا پھر مختار مختار بنایا کھبے کھبے رستے دسے صراط مستقیم دسیا غیر المغضوب دسیا کیوں تو کرنا چناؤ تو کرنا لیکن وہ ٹھیک ہے میرے بندے اللہ پر تعالیٰ نے اس انسان کی اشرف المخلوقات بنایا اور 18,000 یا جو افضل تر بنایا پھر اتنے دن میں کوئی گلتیاں نہیں ہیں وہ گلتی کے لیے ہے کہ تو میرا نائب ہے تو میرا خلیفہ ہے سیدھی رات جب سے تیرے واسطے خیر ہے اور اگر گمراہی کی زندگی کے ناشتے تیرے واسطے شر ہے تیرے واسطے کمائی ہے بربادی قرآن پاک اس گل کا شاہد لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم انسان کی سب سے زیادہ احسن تقویم سب سے اچھا بنا لیکن اگر اس کی پستی نہ مقام تک کیا جائے تو پھر کیا ہے پھر احسن تقویم تو بعد سے اسفل حاصلین ہو جائے اگر یہ پستی اس کر جائے اس وقت یہ ہے اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا کہ اے انسان میں تیری شرارت کو نزدیک میں تیری دل وچ جڑی تیری خواہش آئی ہے اس پہلا میں جاننا لیکن تو کیا آرزو میرے در کر میرے در رجوع کر میں تیری عرضاں سنے لیکن جس وقت بندہ اپنی مہمان ہے وہ اس نے اتنے سارے قریب ہو جانا کہ اس وقت وہ بندہ جو بول رہا ہوں حدیث سے کچھ چیز کا نشاہد کہ اس وقت اللہ تمہارے تعالیٰ کہنا کہ میں اس انسان نے ہاتھ باندھ جانا پیر باندھ جانا اس کی زبان باندھ جانا اس وقت وہ انسان نہیں بول رہا تو سید گلزار حسین کیسا اس مقام کا فرمانے بندہ بندہ رب دی عزت میں جان کرتا بندہ رب دی عزت میں جان کرتا ویکھے اپنا یار پتا ویکھے Come on.
मत मारिया खा दस दे सही
Turan wale
چکتے چڑی جان کے ٹرن والے نہیں رکتے چڑی جان کے کوئی اچ چڑیا کوئی چڑیا جہنم یا درہم ہے
دوسرا سکار رکھوت مبارک گیا کہ جس مسلمان کلمہ گول اسے انوار نے ایک واری زیارت کی تھی داغری دی تھی قیامت آنے پھر اس سے میری شفاعت لازم ہے لازم جامی رحمت اللہ علیہ سفر شروع کیتا اس وقت دے بعد شام سرکار دو عالم خواب کے گل کرے کہ جامی آ رہے ہیں عبد الرحمان جامی اس کی سعودیہ نے بارڈر سے روک لی تو سعودیہ بھی داخل نہ ہو گئی سرکار آئے روکا گیا واپس ہو گئے واقعہ تمیلا دو گلوں کا ساتھ دوسری مرتبہ کوشش کی تھی پھر یہی آیا تیجی مرتبہ کافلے آ گئے سرکار کیا جامی رحمت اللہ نے کہ میں نے سامان طے کر کے لے جاؤ میں سرکار نے روزے کی زیارت کر دی اس نے سرکار دو عالم خواب کہے کہ یہ میرا بہت بڑا عقیدت مند اور عاشق گستاخی نہ کرے محبت پیار نہ واپس کر دے لیکن سامان طے کر نہ ہو دے اس وقت بادشاہ نے کہا یا رسول اللہ واقعی تہاڈا عاشق ہے جس نے توفیل مینو زیادہ نصیب ہونی پی لیکن یہ ماجرا کیا کہ سرکار نے عاشق لیا اس کی آن تم نہ فرما رہے ہو اس نے نبی دو سلا نے فرمایا اس واسطے اس کی روکنا پیا کہ میرے روزہ انوار سے آ کے اس کی نس بنی جس طرح جواب مینو روزے بھی ہاتھ کٹ کے دینا پڑا شرا مینو اجازت نہیں دے رہی عاشق کی آواز ہے تیری یا حضور قبول فریاد کریا مندر آئے دل کرتا فریاد جڑا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا اس کے لیے آواز ہے کہ آقا اپنی بارگاہ اپنے روزہ رہنما چاہے بنا تو سلیم صاحب پنجاب میں شائع ہوئے آقا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آقا Thank you.
شمار حضرات موجود ہیں جنہوں نے شریف سور مدینہ میں سفر کیا اور پہلی مرتبہ جب مکے سے مدینے اور پورے اپنی کیفیت بیان نہیں کر سکو اگر اس نے کوئی لفظوں نہ پوچھو میں تو مکے شریف سے تجھے چلے ٹورے پہلی مرتبہ مدینے والا رخ ہوا تیری کیفیت کیا تھی وہ اپنی کیفیت نہیں جا سکا اس طرح نہیں جا سکا جس طرح پوری خوشبو سن نہیں جائی سکنی اس کی تعریف نہیں کی جائے سکتی اس کے اندر کرو نہیں دسے جا سکنا کھل جائے خوشبو کیسی ہے اس عقیدے منظر پر سوال ہوا وہ جانا لیا جس طرح مکے تو تیرے قدم اٹھے مدینے والے تو اپنی کیفیت دس سکنا ہے وہ ساکھا دو گلا یاد رہی ہیں باقی سب کچھ بھول گیا سی صرف سونے کا مدینہ سامنے سی سفید سلیا لالا سی باقی کھیتوں کو بھی سارا پل بیٹھا تھا اس کا پھر بھی اپنی زبانی کو جاس اس کا ہاں سنو کئی گل سنو ایک چوریا مکے تو سدو ہے مدینے والے حضور نے بڑے والا خان ہو آنے بڑے محبت رکھنے ہیں عاشقاں لیکن حضور سسا کی اپنے روزہ یا تو ایک درد پری آباد سرکار مدینے میں رہی کی دینے آئیں کوئی جا کے میرے برادر صاحب صاحب یہ ادا ہوئی اور بڑے دور جو ایک مہمان سے بیٹھے ہوئے میری جگہ میں جڑے ملتان کی تشریف آ رہے ویسے یو کے کیا مزید اور انہوں
انہوں نے ابھی انہوں نے خواہش ہے تاکہ جو دور میں بڑھتا زیادہ رسائم نہ لیا سارے برادر نوان تفیدہ بیٹھے ہیں اس محفل یوکر میڈیا پر دو بول میں پیشے خدمت کیتے تھے ویسے تقریباً اس ٹیلیویژن میں بڑی مہربانی کی تھی ڈیڑھ گھنٹہ لائیو ٹائم دیتا سی اور ڈیڑھ گھنٹے میں جس کو شاٹ ملکوں کے ریلے اور ہم ایسا تھے اور اس نے سارے پر سوال کیا کہ تم سب پٹواری ہو تو سب کیا اتنا کوئی ٹیلیویژن پر جس ہے کوئی شاٹ ملکوں کے ریلے ہونا پیا لہذا میں سرکار نے یاد پڑھنا چاہیا اور محبت نال ایسی پڑھنا چاہیا کہ اللہ نے فضل نہ سارے سن لے بس محدود اس نے سن گیا چاہے کوئی پنجاب نہ آ چاہے پٹواری رہا شیخ خادر رحمت اللہ علیہ نے بولے تو کہ آپ نے لکھا بلغت اللہ پہ کمال ہی کشفت اللہ پہ جمال ہی حسنات جمیع و خیطان ہی ترہ بول ہی کے سچو تھا غلوطی نے عالمی چلے کے لکھن نہ ہویا میں نے غلوطی بھی سے تاریخ اسلام نے گواہ ہے کہ نبی کریم سرکار نے جان کا نصیب ہوئی تو پچھلے ساتھی کیوں پریشان ہے یا رسول اللہ ترہ بول لکھے ہوئے سچو تھا نہیں لکھا جانا پیا آپ نے وصیت کی تعلیم دو سرانے ساتھی لکھے سلو علیہ وآلہ تو بول میں تو اسے پیسے خدمت کرنا چاہے ہو پیسہ سے جب اللہ نے کون لیا سرکار فرمائے پہ آئے بلا اللہ پہ کمالے بس دو ہی بول پڑھنے ہوئے
سر یہ زبان کتنی قوت نہیں بے طہارت ہے کہ لکھنے دو سراہ میں شرم سفر جان کر سکے یا کوئی سنے ہو لیا بتاؤ لا سکے جی سرکار زمانے پہ آئے ولی اللہ دے ولی اللہ دے حضور غسل تک لے لے کون میرا مرید چاہے دنیا نے کسی بھی کسی پر ہوا ہے سچے دل نال حقیقت بھر رہے لفظ نال اگر وہ مشکل ہی چاہ تو میں نے پکارا تو تم مشکل آنا پیسہ تم ہو کیا سرکار کو مارے سرکار اسی طرح آواز ہے نکلی آواز آنے شیخ لگے گا شیخ لگے گا بڑے سارے بندے بیٹھے یہ پھر اس میں جمع تفریح کرنے پتا نہیں کہا کہ بات بارہ
ایسا کوشش کرتا پھر بریک ٹائم نہ لگایا لگاتار ان شاء اللہ گدی نہ سنائی ہے. ہم بات رہے سلسلے میں کہ اسے بہت پڑ سکتے وہ دوست نے خواہش کے مطابق کرتا اکڑے جس میں شکار ہو گئے اور دنیا کی چھوڑ رہے اللہ پاک انہیں دوبارہ رحمت کی جگہ ظاہر کرنا ہے. انہوں نے یاد اصل پہاڑی بھی پڑھنا چاہنے راجا آباد جنہیں تلک کیسے لانا تو وہ نہیں پڑھنا ہم آپ نے جیسے سکار کریں گے Oh, my God.
Thank you.
Thank you.
Oh, my God.
Thank you.
ਆਹ ਕਰੂ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਕਤਾਰ ਕੋਈ Oh,
Thank you.
بن کے امراض کہیں چاڑو مار رہا ہے ایسے بنی سب ٹھیک ہے وہ عرض پہلے کے بنونی ایسے نہیں کتنے مزاق کر کے کم ہونی ہیں لیکن یہ سب ہیں حکم کے مطابق کہ پہلے سلسلے چلو دیکھے اس سے ہمارے اس بات بجا لانا مشکل ہے جیسے بنا بن شوقتا ہونا سکھا سجنا Thank you.
Oh,
Good for the
ਕਰ ਦਿਓ ਖੈਰ ਦੇ ਕਰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਚਮਨ ਵਿੱਚ ਪਲ ਨੇ ਛੋੜ ਦੇ ਤੋਰ ਅਮਨ ਅਮਨ ਜਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲੋ
Thank you.
I'm gonna make you mine.
ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਇਸਤਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਹੋਈਆਂ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਵੀ ਨਾ ਹੋਈਆਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕਦੀ ਔਰ ਤਾਰੀਖ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਗਵਾਹ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਵਾਕਿਆ ਇਹ ਅੰਦਰ ਹੋਣਾ خصوصی طور پر حسن محترم جناب پہلوان تارک صاحب کی فرمائش تھی جناب سید فاتح شاہ صاحب سید عرفان شاہ کا دن ٹوٹم اور جتنی سارا برادری ہے انہوں نے مدد جان کے سید صاحب اور رشید صاحب شاہ نواز صاحب کے لیڈن سرکار سمے نال سب کچھ بدل گیا وقت سوکھ گئے تو گزارنے پہ لیکن سما ہونا اس وقت ہونا موسم ہونا ہے وہ جس وقت گزر گیا حالات سارے بدل گئے سمے نال سب کچھ بدل گیا مڑ آئے گی یاد پائے اور میرے عزیز شکیل مرکڑا وحید مرکڑا آتش شہزاد مقصد جمیل صاحب اور طارق امتیاز صاحب اور پپو الیکٹریشن کمل سنگھا یہ شیدا گروپ ہان خان کی طرف سے فرمائش ہے کہ شیر سارے ہے موسم کا مسائل اور سارے قابل سب جان ہے جناب سبدار یا سن چال میں شیرا اور میں پچھوڑ کے یہ پہلی بار سے ابو ظہبی سانجا پڑھیا ایک تو مقبول ہوا ہے شیر کیونکہ اسے اس کی نصیحت کی دی گئی تھی کہ دوستو سر محبت ہے آپ ہم پرم رہا تگلے میں ہو جائے اظہار بھی کرو ایسا کرو کہ کوئی داغ نہ لگے کہ سرکار سبدار یاسین کا فرمائے پہ آئے جس طرح محبت تو آئے تو اس کو گزرنا کتنا چاہیے محبت ایک دانس دیا محبت ایک دانس نہیں چاہیے Thank you.
Thank you.
دس میں نچلے گا نالے درپیاس بچلے گا نالے داس پردی سے بچلے گا مجھے جا کر مجھے سمائے سوالی ہوگا صاحب حضرت صاحب سید الحاکم صاحب
سردار صاحب قسم بھٹ کمڈر اور نبیم صاحب نبیم صاحب اور سٹار کمڈر احمد صاحب چودھری احمد صاحب یو کے سفری گروپ کے سر برادر چودھری خالد صاحب یو کے اچھا چونکہ قریشی انور صاحب نے شیرا دیش کو دیکھنے توڑنے والے آپ نے دیکھا اگر تو ملے تو گرکار تو مہان ہے یہ مسئلے سلام ہو رہا ہے کہ اچھا اس نے سوکے گزار کا سادر بیٹھے سرکار لگے تھے بسم اللہ جناب سلمان بھاجی صاحب انہوں نے کمرشل مطابق انفارمیشن سے پڑھیا گیا اور اصل دوست جڑے جناب چودھری امجد صاحب جناب تلقی ہری رانا ہاں مکیم بنے شیر خالد صاحب ہاں مکیم بنے اور استاد صاحب کے جیوان صاحب شیر کی فرمائشن ہے جناب خرم شہدار صاحب استاد جناب تلق نعرے نال ہے عبد الرحمان قربانی ڈرائیور مبارک صاحب اور پپو نارا قاسم اور عبداللہ صاحب نارا ادریسی ادریس صاحب تو شیر پھر صاحب ناسوں کے سمے بھائی پڑھیا جا سکا لے ہیں Thank you.
I'm the one that's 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 the one that